اپنی زندگی پر بات کرنا ہو تو گزر کو پورا کرنا ہمارا کام یہ ہے کہ ہم کر جائیں تو کچھ ہمارا ڈھارا وہاں پر مل جا سکتا ہے. حضرت علینا شاہ احمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں آپ کے طفیل میں اللہ ہم کو ایمان عطا فرمائے, اللہ ہم کو توکل کی نعمت سے سرفراز فرمائے, اللہ تعالیٰ رسول دینے کے راستے پر چلنے اور بزرگوں کا احترام اپنے دل میں رکھ کر زندگی بسر کرنے کی توفیق دے. سب سے بڑھ کر کسی ناک چیز کو دیکھو تو ٹھوکے بغیر بات نہ ہو, نہ سب کے ستار ٹھوک دینا چاہیے اور حق کو دیکھو تو سر جھکاؤ اس کی سیوا کرنے کے اللہ ہم سب کو. ان شاء اللہ کل حضرت علی میاں شاہ نظام دریائے مصطفیٰ شاہ